वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हम इस वक्त जबल सला पे खड़े हैं। आज 8 नवंबर 2023 बरोज बुध है और यहाँ पर ग़ज़वा खंदक हुआ था और सहाबा ने तकरीबन 24 दिन लगाकर खंदक खोदी थी। सर्दियों के दिन थे, खंदक खोद रहे थे और खाने का सामान कुछ नहीं था। यही वो जगह है जहाँ सहाबा ने भूख की वजह से अपने पेटों पे पत्थर बांधे थे और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बतने मुबारक पर 2 पत्थर बांधे थे भूख की वजह से। और यहाँ सहाबा ने मुख्तलिफ अपने अपने खैमे लगाए थे। ये जो मस्जिद है ये इसको मस्जिद फ़तह कहते हैं। यहाँ हुजूर का खैमा था जहाँ आपने क़ियाम फरमाया और आपने नमाजें अदा फरमाई और आपने दुआ फरमाई जो अल्लाह ने कबूल फरमाई। वो सामने जो नज़र आ रही है यहाँ सलमान फ़ारसी का खैमा था रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वहाँ उनके नाम पर तुर्कियों ने मस्जिद बना दी और जो पीछे गहराई में जगह नजर आ रही है यहाँ पर सिद्दीक़ अकबर का खैमा था। अब नीचे उन्होंने खुदाई कर रहे थे तो नीचे असल मस्जिद निकल आई है। अब उसे काम को यहाँ रोक दिया और पीछे जो नजर आ रही है ये यहाँ तो उमर फारूक का खैमा था, ये उनकी मस्जिद है। और वो जो पीछे ऊपर नजर आ रही है ये हजरत ये सफेद बिल्डिंग के पीछे यहाँ हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का खैमा था। और यहाँ पर 7 मसाजिद हैं। हजरत मुआज़ इब्न जबल की, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खैमा, सिद्दीक़ अकबर का खैमा, हजरत उमर का खैमा, हजरत उस्मान का खैमा, साद इब्न मुआज़ का खैमा, सलमान फ़ारसी का खैमा। तो ये 7 मसाजिद जहाँ मशहूर हैं। और फिर यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको फ़तह अता फरमाए। हुआ ये कि आंधी चली और खैमों की रस्सियाँ टूट गई और यहूदियों ने मुशरिकों का साथ तोड़ दिया। तो अबू सुफियान यहाँ से वापसी के लिए रवाना हो गए ये कहकर कि यहूदियों ने साथ छोड़ दिया और हवाओं ने हमारे खैमे की रस्सियाँ तोड़ दी। जब यहाँ से निकले इसी मकाम पे हुजूर ने फरमाया था अल-आन नग़ज़ूहुम फला यग़ज़ूनना, अल-आन नसीरु इलैहिम फला यसीरु इलैना। कि अब तक ये काफिर व मुशरिक ओहद में, बदर में, हम तक खंदक में हमारे ऊपर आते रहे हमला आवर होने के लिए। अब क़यामत तक मदीना पर कोई मुशरिक मक्के से हमला आवर नहीं होगा। हम तो हमला करने जाएंगे, वो नहीं आ सकेंगे। आपकी ये पेशीन गोई और दुआ ऐसी कबूल हुई कि आज के उस दिन के बाद से फिर किसी ने यहाँ हमला नहीं किया। ये वो इहाता है जहाँ खंदक के शोहदा मदफून हैं। खंदक में बाकायदा जंग तो नहीं हुई थी। खंदक के उस तरफ कुफार थे, इधर मुसलमान थे। बस संग बारी होती थी, आपस में पत्थर मारते थे। और यही वो जगह है जहाँ नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 4 नमाजें कज़ा हुई थी, फजर से लेके मगरिब तक। फिर आपने इशा के बाद सारी नमाजें पढ़ी थी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 8 नवंबर 2023 बरोज बुध है और हम अपने साथियों मौलाना शफीकुर रहमान साहब दीगर अहबाब के यहाँ जबल ओहद के दामन में खड़े हैं। ये जो सामने पहाड़ नज़र आ रहा है जबल ओहद है, तो इसके नीचे जंगला है। यहाँ ग़ज़वा ओहद हुआ था और यहाँ मुसलमानों की फौज थी। और जो सामने छोटी पहाड़ी ऐसे जबल रुमात कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे इसका जायज़ा लिया और फिर आपने यहाँ 50 सहाबा को मुकर्रर किया। अब्दुल्लाह इब्न जुबैर उनके अमीर थे। फरमाया तो हम जिस हालत में भी हों तुमने इस पहाड़ी को नहीं छोड़ना जो सामने पहाड़ी है। यहाँ इस तरफ जहाँ हम खड़े हैं मुसलमानों की फौजें थीं और पहाड़ के दामन में काफिरों की फौजें थीं। काफिर 3000 से और मुसलमान 1000 थे और 300 मुनाफिक चले गए थे, 700 रह गए थे। और ये शव्वाल सन 3 हिजरी में वाक़या पेश आया। अल्लाह ने मुसलमानों को कामयाबी से नवाजा और मुशरिकों की फौजें पहाड़ के दामन से वापस यूं आ रही थी। ये मस्जिद के पीछे से ये रास्ता है। वो शिकस्त खा के वापस जा रहे थे, यहाँ से गुजर रहे थे। तो खालिद इब्न वलीद जो भी मुसलमान नहीं हुए थे उन्होंने देखा कि ये रास्ता खाली है। तो यहाँ पर जब मुसलमानों को फतह हुई तो 50 लोगों में इख्तिलाफ हो गया। 40 लोग नीचे आ गए, 10 वहाँ रह गए। तो खालिद इब्न वलीद ने इनको शहीद किया और ये जगह खाली पाके पीछे से हमला आवर हुए और आगे से जो काफिर जा रहे थे वो वापस पलटे। अब मुसलमान दोनों के नरगे में आगे से जो काफिर थे जो भाग रहे थे वो वापस आ गए और पीछे से जाने वाले काफिर वो आगे। मुसलमान इस दायरे में बीच में आ गए
اور مسلمانوں کی تلواریں مسلمانوں پہ چلنے لگی، حالات بالکل بدل گئے۔ 70 صحابہ شہید ہوئے ہیں اس موقع پر، جس میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے چچا ہیں، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان باقی 70 صحابہ کی قبور اس احاطے کے اندر ہیں۔ حضور زخمی ہوئے، یہاں تک کہ آپ کے شہید ہونے کی خبریں پھیلنے لگی۔ انصار کی ایک خاتون کو خبر ملی کہ حضور شہید ہو گئے، وہ مدینے سے بھاگی آئی، رستے میں خبر ملی بھائی شہید ہو گیا، کہتا حضور کی سناؤ، بیٹا شہید ہو گیا، کہتی ہے حضور کی سناؤ، باپ شہید ہو گیا، کہتی ہے حضور کی سناؤ، شوہر شہید ہو گیا، کہتی ہے کہ باپ بھی، بیٹا بھی، شوہر بھی، برادر بھی فدا، اے شاہدین تیرے ہوتے ہوئے کیا چیز ہے غم، اگر آپ سلامت ہیں تو سارا جہان چلا جائے، مجھے کوئی غم نہیں ہے۔ یہ غزوہ احد کا تھوڑا سا پس منظر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی یہاں کے شہدائے احد کی برکت سے جذبہ ایمانی عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، اور ہم سے بھی اللہ تعالی خوب ختم نبوت کا اور دین کی اشاعت کا، دعوت کا، دین پھیلانے کا اور دین پہ عمل کرنے کا، احیاء سنت کا کام لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 8 نومبر 2023 بروز بدھ، شام کا وقت ہے، مغرب سے پہلے کا۔ یہ جبل احد ہے، اس کا نقشہ پیش خدمت ہے۔ وہ پہاڑ کے دامن میں جہاں جنگلہ نظر آ رہا ہے، یہاں جنگ ہوئی تھی، اور اس طرف مسلمان تھے یہ، اور اس طرف سے واپسی پہ کفار بھاگتے ہوئے آئے تھے۔ یہ جو اوپر پہاڑی سی ہے یہ جبل رومات ہے، یہاں سے لوگ نیچے آ گئے تھے 40-50 میں سے، پھر وہ شکست ہوئی۔ اب انہوں نے نئی مسجد بنائی ہے احد کے نام سے، یہ شہدائے احد کے نام سے۔ یہ پورے مدینے کا نقشہ ہے، جو پہاڑی ہے جبل رومات، اس کے بالکل پیچھے مسجد نبوی ہے، اور یہ چاروں طرف سے مدینہ منورہ کا نقشہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی پہاڑ کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا، ھذا احد ھذا جبل ھذا احد جبل یحبنا ونحبہ، یہ پہاڑ ہے، ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ جبل رومات سے احد پہاڑ کا منظر ہے، اور یہ سب نظر آ رہا ہے۔ جو دائرہ ہے یہ مقبرہ شہداء ہے، اور یہی جنگ کا میدان تھا، اور یہ پہاڑی کے نیچے جبل رومات، اسی پہاڑی پہ تھے جہاں ہم کھڑے ہیں، اور نیچے سے لوگ آئے تھے، اور یہ سارا بہت پہاڑ کا سلسلہ ہے یہاں تک۔ یہ مدینہ منورہ ہے، اور وہ سامنے مسجد نبوی کے مینار نظر آ رہے ہیں، وہ 4 مینار۔ جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے۔ یہ گویا کہ جبل رومات سے مدینہ منورہ اور احد پہاڑ اور شہدائے احد کے مقبرے کا منظر ہے۔ اللہ اکبر۔ 8 نومبر 2023 بروز بدھ۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ۔ شام کا وقت ہے، اور کیا شہدائے احد کی قبور کا منظر ہے، جیسے اللہ کی طرف سے رحمتوں کی بارش ہو رہی ہے۔ یہ سامنے جبل احد ہے، اور ہم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک، یہ ان کی قبر مبارک ہے، اس کے بالکل پیچھے کھڑے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ان شہدائے احد میں 70 شہداء نے جان کی قربانی دی، اور آج اسلام کا جھنڈا بلند ہے۔ اللہ ان کے درجات کو اور بلند فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 8 نومبر 2023 بروز بدھ ہے۔ ہم اس وقت جبل صلا پہ کھڑے ہیں، اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس جنگ کے موقع پر جو خیمہ تھا وہ اس جگہ پہ تھا۔ یہاں آپ نے دن گزارے ہیں غزوہ خندق کے، اور یہ وہ ایام ہیں کہ جس میں آپ نے اپنے پیٹ مبارک پر بھوک کی وجہ سے پتھر باندھے ہیں، تو وہ اس حالت میں آپ کا اس خیمے میں قیام رہا ہے۔ وہ مبارک جگہ ہے۔ ترکیوں نے یہاں مسجد بنا دی ہے، اس کو مسجد فتح بھی کہتے ہیں، مسجد احزاب بھی کہتے ہیں، اور مسجد اعلیٰ بھی کہتے ہیں۔ اور پھر یہاں بدھ کے روز ظہر کے بعد حضور کی فتح والی 3 دن دعا فرمائی، پھر بدھ کے دن وہ دعا قبول ہوئی، پیر منگل بدھ۔ تو الحمدللہ آج بھی بدھ کا دن ہے، اور ظہر اثر کا درمیانی وقت بھائی شفیق الرحمان صاحب کی میت میں
اور انہی کی رہنمائی میں ہم یہاں آئے ہیں اور ساتھیوں نے دعائیں کی ہیں. ہم نے تمام اپنے ساتھیوں کے لیے، اپنے گھر بار کے لیے، اپنے فضلاء طلباء کے لیے، اساتذہ کے لیے، جن جن نے کہا تھا سب کا نام لے کر دعائیں کی ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں کی گئی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. یہ سامنے جبل صلعہ ہے جہاں پر وہ پہاڑ ہے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں خندق کھودی تھی. یہ سامنے جو جگہ ہے، یہ جہاں سڑک ہے اور اشارہ جہاں آ رہا ہے، ٹریفک چل رہی ہے، یہاں پہلے واقعی خندق تھی، انہوں نے باڑ لگائی تھی. اب جہاں انہوں نے مجبوری سے سڑک بنا دی ہے، تو یہ گویا کہ چاروں طرف جبل صلعہ سے یہ شہدائے خندق ہے. نیچے یہ احاطہ نظر آ رہا ہے. اللہ اکبر. تھوڑے ہی شہید ہوئے تھے خندق میں صحابہ، تو یہ ان کے گویا کہ قبور ہیں اس میں. تو وہ سامنے جو جگہ نظر آ رہی ہے وہ مسجد صدیق اکبر ہے، اور اس میں اب نیچے اصل مسجد نکل آئی ہے. اور اس کے پیچھے جو نظر آ رہی ہے، اصل میں وہاں پر خیمے تھے. یہ تو حضرت عمر کا خیمہ یہاں پر تھا. اب ہم دوسری ویڈیو میں اگلی چیزیں پوسٹ کرتے ہیں. تو یہاں یہ ساری خندق کھودی گئی جبل صلعہ سے لے کے جبل احد تک.